حادث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی تکلیف میں اگر کوئی شخص مبتلا ہو تو اسے موت کی تمنا نہیں کرنی چاہیے، اور اگر کوئی موت کی تمنا کرنے ہی لگے تو یہ کہنا چاہیے، اے اللہ جب تک زندگی بہتر ہے مجھے زندہ رکھ، اور جب موت میرے لیے بہتر ہو مجھ کو اٹھا لے. صحیح بخاری جلد نمبر 7 کتاب المرضہ حدیث نمبر 5671. محترم